अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला सबको अपनी आफियत और हिफ्ज़ व अमान में रखे। और आप सबको मुबारकबाद अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमने अपना 11th लेसन शुरू करना है, लेकिन ये खुशी की बात है कि 11th पे हम अपना मिड कंप्लीट कर लेते हैं। यानी इंशाल्लाह अगले हफ्ते में एक दिन आपकी रिवीजन होगी और उससे अगले दिन इंशाल्लाह मिड क्विज होगा। बहुत सिंपल सा होगा और बिल्कुल वैसा ही होगा जैसा आप होमवर्क करते हैं। तो इसलिए आप मिड क्विज में ज़रूर अपीयर हों। उससे पहले तैयारी करें, हेल्प लें और अच्छा सा मिड क्विज दें। हमारी दुआएं आपके साथ हैं और कोई ताउन चाहिए हो तो वो भी आपके साथ है। इंशाल्लाह बहुत अच्छा मिड क्विज होगा आपका। तो शुरू करते हैं। सबक नंबर 11 ए। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। आज के इस सबक में हमने क्या पढ़ना है? इंशाल्लाह सूरतुल इखलास। सूरतुल इखलास लिखे होने का मतलब ये है कि हमने नमाज का सबक मुकम्मल कर लिया। अल्हम्दुलिल्लाह। आप सबको मुबारक हो कि पिछली क्लास, कल की क्लास तक हमने नमाज से मुतल्लिक जो सबक था वो सारा मुकम्मल कर लिया है। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपकी नमाज भी बहुत अच्छी हो गई होगी। वरना ये कि फिर कोशिश करें मजीद बेहतर से बेहतर करने की। अच्छी होने का मतलब ये है कि जो जो आपने सीख लिए अल्फाज, उन्हें नमाज में गौर से पढ़ें और उनका मतलब नमाज में दोहराने की कोशिश करें कि क्या मतलब था। शुरू शुरू में थोड़ी मुश्किल होती है, बाद में यूज टू हो जाते हैं। इंशाल्लाह ग्रामर में हम फेले माजी ही पढ़ेंगे और आज कोई एक नया सेट पढ़ेंगे। आखिर पे नुक्ता तालीम या शौक होगा। आज का नुक्ता तालीम और शौक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। 16 नए लफ्ज आज के इस सबक में सीखे जाएंगे जो कुरान में 1966 दफा आए हैं। और इस तरह सबक नंबर 11 के इख्तिताम तक हम कितने अल्फाज सीख लेंगे? 131। यानी हमारे मिड क्विज में हमें में 131 का एग्जाम देना है। ठीक है। और ये 131 इतने अहम अल्फाज हैं कि कुरान में 30,000 से ज्यादा दफा आए हैं। तो साथ होमवर्क जरूर करें क्योंकि आप मुंतखब हैं। रब्बी जिदनी इल्मा की दुआ के साथ इन 7 होमवर्क को करें ताकि ये जो इंतखाब है ना, इस इंतखाब की कदर इनके जरिए अच्छे तरीके से होगी। पॉकेट बुक भी इस्तेमाल करें क्योंकि ये बहुत यूजफुल है आपके लिए। और आगे हम देखते हैं कि आज का हमारा जो सबक है सूरतुल इखलास का, उसका तारुफ क्या है। पहली बात तो ये है कि सूरतुल इखलास मक्की सूरतों में से है और बिल्कुल शुरू शुरू वाली सूरतों में से है। इब्तदाई मक्की सूरत है। इसका नाम इखलास क्यों है? इसलिए कि जो कोई इसको समझ कर पढ़े और उस पर ईमान ले आए तो उसका अकीदा खालिस हो जाएगा। दूसरी एक और बात ये भी है कि उस दौर में ना, जिस वक्त में ये नाजिल हुई, तब मुशरिकीन की तरफ से भी और दूसरे भी लोगों की तरफ से बहुत सवाल आते थे कि ये बड़ा डिफरेंट सा एक कॉन्सेप्ट दिया गया था ना इस्लाम में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ा डिफरेंट कॉन्सेप्ट दे रहे थे कि ये जिनको तुम पूजा पाठ कर रहे हो, इनमें से तो कोई एक भी खुदा नहीं है। खुदा तो वो है जो, वो पूछते थे कौन, तो वो कहते थे वो तो नजर नहीं आता। तो उनके लिए ये बड़ा डिफरेंट था। तो वो अजीबो गरीब किस्म के सवाल पूछते थे कि फिर हमारा माबूद कैसा होना चाहिए? अगर वो हम उसे देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, उसकी पूजा पाठ नहीं कर सकते, तो फिर वो कैसा माबूद होना चाहिए? ये सूरत उसके जवाब में आई थी और ये उसका बेहतरीन जवाब है कि जो माबूद होता है ना, उसकी तो वो शान होती है और होनी चाहिए जो सूरतुल इखलास में बताया है। इस सूरत की अहमियत क्या है? पहली बात, ये सूरत 1/3 कुरान के बराबर है। 1/3 ऑफ द कुरान। हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई एक रात में कुरान का तीसरा हिस्सा पढ़ने से आजिज है? तो सहाबा करम कहने लगे, कुरान का तीसरा हिस्सा किस तरह पढ़ा जाए? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहदुन। कुरान के तीसरे हिस्सा के बराबर है। यानी जो शख्स एक दफा सूरतुल इखलास पढ़े तो ऐसे है जैसे उसने
ایک تہائی قرآن پڑھ لیا۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 811 ہے۔ اس کو ہم زندگی میں کیسے لا سکتے ہیں سورۃ الاخلاص کو؟ آج ہم سیکھنے لگے ہیں نا، تو آج یہ بھی سیکھیں کہ ہم نے اسے اپنی لائف میں بھی اپلائی کرنا ہے۔ کیسے؟ پہلی بات تو یہ کہ یہ ہر فرض نماز کے بعد ایک دفعہ پڑھی جاتی تھی، پڑھی جاتی ہے۔ کیسے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ سنت تھی، مغرب اور فجر کے بعد، ٹھیک ہے، مغرب کی نماز کے بعد، فجر کی نماز کے بعد وہ اسے تین تین دفعہ پڑھتے تھے، ٹھیک ہے۔ اب پھر سٹارٹ کرتی ہوں۔ ہر فرض نماز جیسے ظہر، عصر، عشاء، ان تینوں کے فرضوں کے بعد ایک ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورۃ الاخلاص پڑھتے تھے۔ لیکن جب وہ مغرب کی نماز پڑھتے تھے اور فجر کی نماز پڑھتے تھے تو اس کے بعد، یعنی اس کے بھی فرض کے بعد، وہ تین دفعہ سورۃ الاخلاص پڑھتے تھے۔ تو اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہمیں عبادت اصل میں کرنی کس کی چاہیے، معبود کون ہو سکتا ہے۔ یہ صورت اس کا بہترین جواب ہے۔ جب ہم اس پہ غور کرتے ہیں نا تو پھر ہمیں اللہ تعالیٰ سے محبت بھی ہوتی ہے، ہمارے دل کو اطمینان اور سکون بھی ہوتا ہے کہ وہی معبود ہے اور وہ معبود برحق ہے۔ تو ہم شروع کر لیتے ہیں۔ کوئی حافظ موجود ہے کلاس میں؟ حافظ، حافظہ، عبداللہ خان؟ عبداللہ بیٹا آپ کریں اس کی تلاوت پورے کلاس کی۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق اللہ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، احسنتا احسنتا احسنتا۔ اب ہم اس کو دیکھتے ہیں ترجمہ کیا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل کہہ دیجئے، ہوا وہ، اللہ اللہ، احد ایک ہے۔ لیٹ سٹارٹ بائی ورڈ۔ قل آپ کہہ دیجئے، قل میں آپ بھی موجود ہے۔ کیسے کہ یہ جس طرح کا لفظ ہے نا قل، یہ سامنے موجود ایک شخص کو کہا جاتا ہے، ریکویسٹ کی جاتی ہے یا حکم دیا جاتا ہے کہ قل، کہو، کہہ دو، کہہ دیجئے۔ اب یہ کس سے کہا جا رہا ہے؟ ایکچولی یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ کہہ دیں۔ کیا کہہ دیں؟ ہوا، اچھا، آگے جانے سے پہلے کل کے بارے میں تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ کل بہت مشہور سا لفظ ہے، قرآن کا بھی، عربی کا بھی، اور اس طرح کے لفظ جو ہے نا قرآن میں سب سے زیادہ آئے ہیں، جو کل اور کل سے بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ ایکچولی اصل لفظ ہوتا ہے قالا، قالا، قالا کا مطلب ہوتا ہے اس نے کہا۔ یہ جو آپ کہتے ہیں نا نوسرا، اس نے مدد کی، ماضی میں سنگولر اور جو موجود نہیں ہوتا تھرڈ پرسن، وہ ہوتا ہے قالا، ٹھیک ہے، قالا اس نے کہا۔ ہم انشاءاللہ اس کا پورا ٹیبل کریں گے، لیول 2 میں جائیں آپ تو پھر آپ کو اس کا پورا ٹیبل سکھائیں گے۔ قالا اس نے کہا۔ تو یہ قرآن میں صرف قالا ہی کا لفظ 530 دفعہ سے زیادہ دفعہ آیا ہے، جبکہ ایک اور لفظ بھی قرآن میں بہت زیادہ استعمال ہوا ہے، وہ کیا ہے؟ قالو۔ قالو کا مطلب ان سب نے کہا، قالا قالو، جیسے آپ نے کہا کل کیا تھا نا نصارا، نصرو، تو اس طرح قالا قالو، ان سب نے کہا۔ اب دیکھیے 530 ٹائمز یہ ہے، 332 ٹائمز یہ ہے، اور اسی طرح کالا کے پورے ٹیبل کے جو الفاظ ہیں ملا کر تو یہ قرآن میں سب سے زیادہ یہی والے الفاظ آئے ہیں۔ اس کے بعد ہے ہوا کا مطلب وہ، یہ ہم سیکھ چکے ہیں ٹیبلز میں، اللہ اللہ، احد ایک، اکیلا، لیکن ایک بھی کون سا؟ جو اکیلا ہوتا ہے، تنہا ہوتا ہے۔ ایک کے معنی میں یہ لفظ صرف اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، احد یہ والا۔ تو ایک ہے، قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے۔ اس کو ہم اپنی زندگی میں کیسے لائیں گے؟ دعا، احتساب، پلان اور تبلیغ کے لیے ان اسباق پر عمل کر کے، کہ پہلے سبق سیکھیں اس سے ہے کیا؟ قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے، یعنی کیسے ایک ہے؟ یہ جو میں اور آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، ہمیں اس چیز کو سمجھنا چاہیے کہ ہم یہ دعویٰ کیوں کرتے ہیں، اللہ کیوں ایک ہے، کیسے ایک ہے؟ اللہ ان چاروں خصوصیات کے لحاظ سے ایک ہے۔ پہلی، ذات،
ذات میں وہ اکیلا ہے، یکتا ہے۔ ذات میں اکیلا ہونے کا مطلب ہے کہ اس کا کوئی بھی رشتہ دار نہیں ہے، بیٹا نہ ماں نہ باپ نہ بھائی بہن، دوست احباب عزیز رشتہ دار، کوئی بھی کوئی ریلیشن اس کا نہیں ہے، وہ ذات میں اکیلا ہے۔ پھر جب ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ایک ہے، تو اس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ صفات میں بھی اکیلا ہے، صفات میں یکتا ہے۔ یعنی جیسے اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں ویسے دوسرا کوئی نہیں دیکھ سکتا۔ اب یہ تھوڑی سی صرف اللہ نے ہم میں بھی ڈالی ہے، دیکھیں میں بھی دیکھتی ہوں، آپ بھی دیکھتے ہیں، سنتے بھی ہیں ہم، لیکن ہم میں سے، مخلوقات میں سے کوئی بھی ویسے نہیں دیکھ سکتا جیسے اللہ دیکھتے ہیں، کوئی بھی ویسے نہیں سن سکتا جیسے اللہ سکتے ہیں۔ غیب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، سوائے اس کے کہ اللہ نے تھوڑا بہت جو کسی کو کچھ الہام کر دیا ہو وہی کر دیا ہو، کسی کے دل میں کوئی بات ڈال دی ہو، بس وہی غیب معلوم ہوتا ہے، ادروائز غیب اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ پھر یہ کہ مدد کسی کی کوئی نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ نہ چاہے، تو یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ مدد کرتے ہیں اس طرح اور کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ تیسری بات، اللہ کیوں اکیلے ہیں، کیسے اکیلے ہیں؟ حقوق کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ اکیلے ہیں، یکتا ہیں۔ وہ یہ کہ یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ اس کو سجدہ کیا جائے، اس کی عبادت کی جائے، پوجا، عبادت، یہ صرف اللہ کا حق ہے اور کسی کا نہیں ہے۔ چوتھی بات کہ اللہ تعالیٰ کیوں یکتا ہے، کیوں احد ہیں، کیسے احد ہیں؟ اختیارات کے لحاظ سے حلال اور حرام بتانا، طے کرنا، یہ اللہ کا کام ہے اور اللہ نے ہمیں وہ شریعت کی شکل میں دے دیا ہے۔ قانون سازی یہ صرف اللہ کا حق ہے، قانون وہ چلے گا جو اللہ نے دیا ہے، دوسرا کوئی قانون نہیں مانا جائے گا اللہ کے مقابلے میں۔ تو اختیارات میں بھی اللہ تعالیٰ کی ذات یکتا ہے، اور اللہ کو ان چاروں خصوصیات میں اکیلا ماننا اور اس پر عمل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ جب ہم ان چاروں خصوصیات میں اللہ کو احد نہیں مانتے تو اٹ مینس کہ ہم کسی نہ کسی شکل میں شرک کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اللہ ذات میں، صفات میں، حقوق میں، اختیارات میں، ذات، صفات، حقوق، اختیارات، اس کو اچھی طرح یاد کریں کہ ان چاروں میں اللہ تعالیٰ یکتا ہیں اور باقی ساری چیزیں اسی میں سما جاتی ہیں۔ اب ہمیں وہ سبق تو مل گیا نا، اس سے ہم کیا اپنے لیے چیز نکالیں گے؟ دعا کیا کیا کر سکتے ہیں؟ اے اللہ مجھے توفیق دے کہ میں ان سب خصوصیات میں تجھے یکتا مانوں۔ پھر احتساب اپنا کریں کہ ہم دن میں کتنی دفعہ، زندگی میں کتنی دفعہ اپنے نفس کی مانتے ہیں، شیطان کی مانتے ہیں، یعنی اللہ کے حقوق کو، اللہ کے قانون کو ٹھکرا دیتے ہیں، اور یہ احتساب کرنا ہے۔ پھر پلان بنائیں کہ نفس اور شیطان کی اطاعت سے نکلنے کا منصوبہ کیسے ہم اس کو اپلائی کیسے کر سکتے ہیں، کیسے ہم اپنے نفس کے شر سے، شیطان کے شر سے، اس کی اطاعت کے چنگل میں پھنسنے سے بچ سکتے ہیں۔ اور یہ بات دوسروں تک پہنچانا بھی میرا اور آپ کا فرض ہے۔ علمو، اکتبو، علمو سکھاؤ، اکتبو لکھو۔ تو یہ جو اتنی سی بات آپ نے سیکھی ہے، یہ ایک مسلمان کی زندگی کا خلاصہ ہے، بہت اہم بات سیکھ لی۔ اس کو دوسروں کو بھی سکھائیں اور لکھیں بھی، لکھیں گے تو یہ سارا بہت اچھی طرح یاد ہو جائے گا۔ قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ الصمد بڑا اچھا نام ہے، بڑا خوبصورت نام ہے، اللہ تو ہمیں پتہ ہے اللہ کا ذاتی نام ہے۔ الصمد بے نیاز، الصمد کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بے نیاز، اور یہ قرآن میں صرف ایک ہی دفعہ آیا ہے، یعنی یہ سورۃ الاخلاص ہی میں لکھا ہوا ہے۔ الصمد بے نیاز، جسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی کسی کی، کوئی اسے مانے یا نہ مانے، کوئی اس کی عبادت کرے یا نہ کرے، اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ بے نیاز ہے، اسے ضرورت نہیں ہے ہماری۔ یہ تو بس اس نے کائنات بنا دی، وہ بادشاہ ہے، اس نے ہمیں آزمائش کے لیے بنایا ہے، لیکن یہ کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسے ہماری ضرورت ہے۔ الصمد سے یہ مطلب نکلتا ہے کہ سارے اس کے محتاج ہیں، وہ خود کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اور اس سے، اس آیت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے اپنی زندگی کے لیے، ہم اسے اپنی لائف میں کیسے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں؟ کہ اللہ بے نیاز ہے، یعنی اللہ کو نیند نہیں آتی، اسے تھکن نہیں ہوتی، اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، سب کو اس کی ضرورت ہے۔ تو جب ہم اس لیول پہ جا کے اللہ تعالیٰ کو سمجھتے ہیں نا، یعنی یہ اللہ کا انٹروڈکشن ہے، ہم اللہ تعالیٰ کی ذات سے معرفت حاصل کر رہے ہیں، اس کو پہچاننے کی کوشش کر رہے ہیں، تو پھر یہ دل سے دعا نکلنی چاہیے کہ اے اللہ اپنی تمام مخلوقات کی ضروریات، جس طرح
जैसा तो मेरी जरूरतों को पूरा करता रहा है, आइंदा भी पूरा कर। तो वो तो बेनियाज है ना। जरूरतमंद तो हम हैं। तो हमें अपनी जरूरतों के लिए अल्लाह ताला के सामने हाथ फैलाना है। और ये भी तसव्वुर करें कि इस वक्त अल्लाह ताला करोड़ों इंसानों और बेशुमार मखलूकात की जरूरतों को पूरा कर रहा है, नो डाउट। ये जो आपको नजर आ रहा है वो तो नजर आ ही रहा है। बहुत ज्यादातर चीजें तो ऐसी हैं जो हमारी नजर से, हमारे दिल से, हमारे दिमाग से, हमारी सोच समझ से मावरा हैं। हमें नजर भी नहीं आती, हमें पता भी नहीं, हमें फील भी नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे कहूं कि एंटार्कटिका के वो किसी बर्फानी जजीरे में कोई रीछ रहता है। उस रीछ को खुराक कौन पहुंचा रहा है? वो रीछ जाता है बर्फानी समुंदर में, छलांग लगाता है और वहां से एक मछली पकड़ के ले आता है। आप बताएं उस मछली को वहां भेजा किसने? वो रब है ना, वो कर रहा है। फिर अगर कहा जाए कि अमेज़न के जंगलों में कोई चींटी किसी जंगल में फिर रही है, अब वैसे कितनी चींटियां हैं, और वो किससे वो सब कुछ हासिल करी है? उनको पैदा कौन कर रहा है? उनको उनका ख्याल कौन कर रहा है? अल्लाह ताला। तो देखिए अल्लाह ताला कितने बड़े हैं ना, कि ऐसी चीजें जो हमारे वहमो गुमान में भी नहीं होती, और ये वो चीज है जो हमें पता है या किसी हद तक हम अंदाजा लगा सकते हैं। कायनात तो इतनी बड़ी है, ये तो सिर्फ जमीन की बात की है, कायनात बहुत बड़ी है। आज तक दरियाफ्त हो रही है कि ये वाला सैयारा है, ये वाला सैयारचा है, इसके इतने सूरज हैं, इसके इतने सितारे हैं, ये वाली गैलेक्सी है, वो वाली कहकशां है, वगैरह वगैरह। तो इन सब की जरूरतों को कौन पूरा करता है? अल्लाह ताला। तो इस तरह अल्लाह ताला की अजमत को जहन में रखते हुए इस आयत को पढ़े। अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद। लम यलिद, इसका मतलब है ना उसने किसी को जना, यानी उसने किसी को बर्थ नहीं दी, उसने किसी को पैदा नहीं किया। वलम यूलद, और ना वो जना गया, यानी वो खुद भी किसी से पैदा नहीं हुआ। वर्ड बाय वर्ड क्या है? लम का मतलब होता है डिड नोट, यानी लम ना के लिए इस्तेमाल होता है। अब फर्क आपने याद रखने हैं। अपनी वोकेबलरी बढ़ाते जाएं और बेशक कहीं लिस्ट बनाते जाएं। हमने अभी तक नहीं के लिए माँ का लफ्ज पढ़ा है। हमने अभी तक नहीं के लिए ला का लफ्ज भी पढ़ लिया है। और कुरान के सबक में हमने गैर का मतलब भी टू सम एक्सटेंट नई वाला, नहीं वाला पढ़ा है। तो कहाँ पे क्या फर्क आ रहा है वो अभी आपने महसूस करना है, खुद सॉर्ट आउट करना है। यहाँ हम आपको बता रहे हैं लम का मतलब है ना, लेकिन किस सेंस में? डिड नॉट। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। ठीक है। लम यलिद, उसने कभी भी क्या नहीं किया? किसी को पैदा नहीं किया। लम, डिड नॉट। और इसका ऑपोजिट होता है लन। अगर ये तो माजी की बात करी ना, अगर मुस्तकबिल की बात होगी तो फिर हम कहेंगे विल नॉट। अरबी में होगा लन। ठीक है, इसकी भी एग्जांपल आ जाएगी कुरान में और हम उसको भी सीखेंगे। लम का मतलब नहीं, लन का मतलब नहीं, लेकिन लम है डिड नॉट के लिए, लन है विल नॉट के लिए। तो ये क्या बन गया? लम नहीं यलिद, उसने किसी को जना, उसने किसी को पैदा किया, उसने किसी को पैदा नहीं किया। ये देखिए, नहीं उसने जना। ये जो हम लफ्ज बोलते हैं ना उर्दू में, वालिद, वालदा, वालिदैन, औलाद, विलादत, मिलाद, ये सारे उर्दू के लफ्ज हैं जिनके रूट लेटर इसी तरह के हैं और ये इसी फैमिली से बिलोंग करते हैं। जहां से ये यलिद लफ्ज आ रहा है, यूलद लफ्ज आ रहा है, वहीं से वालिद, वालदा, वालिदैन, औलाद, विलादत, मिलाद, मिलाद वगैरह बनते हैं। तो वलम यूलद, वा का मतलब और, लम का मतलब ना ही। यूलद वो जना गया, ठीक है, और ना ही वो जना गया। यलिद और यूलद को आप कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, कैसे याद रखेंगे अलग अलग? ऐसे कि यलिद का मतलब है उसने जना, यानी ये एक्टिव वॉइस है। ठीक है, यलिद एक्टिव वॉइस है, यूलद पैसिव वॉइस है। तो पैसिव की वजह से वो जना गया, वो पैदा हुआ। और एक्टिव वॉइस की शक्ल में उसने पैदा किया, उसने जना। और इसी वजह से आप कुछ जगहों पे इसका तर्जुमा देखेंगे, ना तो वो किसी का बाप है और ना ही वो किसी का बेटा है। यलिद की जगह पे बाप लिखा होता है, यूलद की जगह पे बेटा लिखा होता है। तो इस तरह से भी इसके तर्जुमे
کیے جاتے ہیں. میں نے آپ کو یہاں پہ اس لیے بتایا کہ آپ کو یہ فرق یاد کرنا آسان ہو جائے. اس کے بعد اگلی آیت کیا ہے؟ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. اچھا، اس کے اسباق کیا ہیں؟ نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد. ٹھیک ہے. اولاد کو چونکہ ہم جسٹ پہلے کہہ کے آئے کہ اللہ کیا ہے؟ سمد ہے، بے نیاز ہے. جو بے نیاز ہے نا وہ ہر صورت میں بے نیاز ہے. اسے ضرورت ہی نہیں ہے ان رشتوں کی. اولاد اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہی نہیں ہے. جب انسان تھک جاتا ہے تو بچے اس کا دل بہلاتے ہیں. جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو بچے اس کا سہارا بنتے ہیں. جب انسان مر جاتا ہے تو وہ بچے اس کا کام اور نام جاری رکھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کو تو ان ساری کمزوریوں سے واسطہ ہی کوئی نہیں ہے. اللہ تو ان سے پاک ہے، اس لیے اس کو اولاد کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ وہ تھکتا نہیں ہے، وہ بوڑھا نہیں ہوتا، تو اس کو اولاد کی ضرورت بھی نہیں ہے. اس پیغام کو یہ پیغام بنتا ہے کہ اللہ اتنی بے نیاز ہستی ہے، اتنی بڑی ہستی ہے. تو یہ ایک پیغام ہے اسپیشلی کن لوگوں کے لیے؟ جو کرسچنز ہیں، جنہوں نے کسی نبی کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا ہے. اب یہ پیغام ان کو سمجھانا ہے، ان کو پہنچانا ہے. تو کون پہنچائے گا؟ ہم؟ صرف ہمارے علماء؟ صرف تبلیغی جماعت کے حضرات؟ یہ تمام مسلمانوں کا فرض ہے. سب مسلمانوں کا فرض ہے. اور ہمیں یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ بس مفتیان، اسکالرز، علماء، امام صاحبان، قاری صاحبان اور تبلیغی جماعت کے افراد، یہ بس انہی کا فرض ہے اور بس وہی ادا کریں. یہ جیسے ان کا فرض ہے ویسے میرا اور آپ کا بھی فرض ہے. اور اتنی دنیا میں اتنے یہ 150 کروڑ سے زیادہ عیسائی ہیں، ان سب تک یہ بات کیسے پہنچے گی؟ میں اور آپ پہنچائیں گے تو پہنچے گی. اور اب میں نے اور آپ نے اپنا احتساب کرنا ہے کہ ہم نے اتنی اہم بات پہنچانے کے لیے آج تک کیا کیا ہے. لم یلد، نہ اس نے کسی کو جنا، ولم یولد، اور نہ وہ جنا گیا. ولم یکن لہو، اور نہیں ہے لہو اس کا کفون ہمسر، احدن کوئی. و لم، و اور لم نہیں، یکن ہے. ٹھیک ہے. یہاں پہ یکن کا مطلب ہے کہیں گے. ولم یکن، اور نہیں ہے لہو اس کا اس کے لیے. ٹھیک ہے. نہیں ہے اس کا. اور یہ لہو تو ہم ویسے بھی ٹیبل کی شکل میں بھی کر سکتے ہیں، لہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا. تو اس طرح کی ہم ایک آیت بھی اسی کورس میں بھی پڑھ لیں گے، وہ سورت جس میں آئے گا لکم دینکم ولی دین. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ آپ کو کرنا چاہیے اس کا ترجمہ خود، کیونکہ یہ سارے لفظ آپ پڑھ چکے ہیں. اچھا بتائیں، لکم اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ لکم آپ کے لیے. آپ سب کے لیے. یہ سب کی بولتی کیوں بند ہو گئی ہے بھئی؟ یہ لکم والا ہم نے ٹیبل کیا نہیں ہے. جی میم، میں نے بتایا آپ سب کے لیے. یہ آپ نے تو بتا دیا، آپ سینئر اسٹوڈنٹ ہیں، آپ نے تو بتانا ہے. آپ کا آپ پہ تو بتانا فرض ہے. یہ باقی کدھر چلے گئے؟ یاد نہیں آ رہا آپ کو؟ لہو، لہم، جی میم، آ رہا ہے آپ سب کے لیے. لکا، لا لی، کے لیے لکم. کم سب. پڑھا تھا نا لکم؟ تو اس کا مطلب کیا جی تھا؟ میم. آپ سب کے لیے. اچھا اب اس کو ذرا کرے نا، دینو، دینو کم. کم آپ سب ہم کا سورہ دین. فاتحہ میں پڑھ چکے ہیں. آپ سب کا دین. آپ سب کا سب کا سب دین. کا دین. بالکل. آپ سب کے لیے، آپ سب کا دین. اور پھر اس کا کیا بنے گا؟ وا کا مطلب اور، لیا کا مطلب کیا ہوگا؟ اور میرے میرے لیے. میرے میرے لیے. میرے لیے. اور لیے. میرے لیے. یہ بھی ہم نے ٹیبل میں سیکھا ہوا ہے، لی ہے نا، لی ایسے سیکھا لیے، چلتا. میرے لیے. میرے جی لیے میم. کیا ہے؟ دین. دین. دین کا طریقہ. دین. مطلب دین. ہمارا دین. ہمارا دین. اب میرا دین. آپ اور سب میرے لیے آپ کا میرا دین. اور ولی دین کا کیا مطلب ہوگا؟ اور میرا میرے دین. لیے میرا دین. ہاں، میرے لیے میرا دین. ٹھیک ہے. اب یہ میرا وہی بات ہے، دینی کے نیچے زیر ہے نا، تو چلے ہم اسے بعد میں سیکھیں گے جب سورہ کافرون پڑھیں گے. تو شاباش، آپ نے اچھی کوشش کی ہے اور کچھ پہچان بھی لیا. تو یہ لکم والے ہی ٹیبل کا سب سے پہلا صیغہ تھا لہو. ٹھیک ہے. لہو اس کا. نہیں ہے اس کا کیا؟
कुफुवन, उसका बराबरी वाला, जोड़ीदार, उसकी टक्कर वाला कोई नहीं है, उसके जैसा कोई नहीं है। ठीक है। हम सर की भी बोला जाता है। और बराबरी, चले आसान लफ्ज है बराबरी का, उसके बराबर कोई नहीं है। कुफुव कहते हैं बराबर को, जो आपके बराबर हो। मसलन ये बात आपको कैसे याद रहेगी कि कुफुव का मतलब क्या होता है? कुफुव का मतलब भूत सकता है। आपको याद करवाने के लिए ये कुछ हिंट्स और रेफरेंसेस दिए जाते हैं। एक हदीस के मुताबिक, अल्फाज तो मुझे याद नहीं है, मफहूम यही है कि रिश्ता तय करते वक्त कुफुफ का ख्याल रखा करो। ठीक है। यानी वो क्या है, बराबरी का ख्याल रखना होता है। लड़की वाले लड़के वाले उनका डिफरेंस ना हो, स्टेटस का भी और हर लिहाज से बराबरी ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा मामलात में होनी चाहिए। तो उस कंडीशन को ना, ये देखिए बैलेंस है ना, तकड़ी तराजू, बैलेंस रखना चाहिए। इस बैलेंस को कुफुव कहते हैं। तो आगे चलते हैं। और नहीं है उसका हमसर आहादुन कोई, यानी ये नहीं कि कोई एक आधा निकल आए बराबर, नहीं, कोई एक आधा भी नहीं, कोई है ही नहीं है, अहदुन कोई भी नहीं है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और नहीं है उसका हमसर कोई। कुल हुवल्लाहु अहद, ये शुरू में भी हमने ये वाली आयत में अहद का लफ्ज पढ़ा था। अब ये आखिरी आयत में भी हम लफ्ज अहद ही पढ़ रहे हैं। वहां हमने इसका तर्जुमा किया एक, यानी सिर्फ अल्लाह के लिए है ये वाला अहद। और जो ये वाला अहद है ना, इसका मतलब है कोई, कोई एक भी। ठीक है, मनफी मैनों में है, यानी नहीं है बराबर उसके कोई एक भी। ओके, समझ आ गई ना? और इसको अब हम अपनी जिंदगी में कैसे लेके आएंगे कि अल्लाह की अजमत ऐसी है कि दूर दूर तक भी उसके जैसा कोई नहीं नजर आता, ना जात में, ना सिफात में, ना हुकूक में, ना इख्तियारात में। तो अब सोचने की बात यह है कि क्या मेरे जहन में कोई और भी है जिससे मैं डरता हूँ? कोई और भी ऐसा है जिससे मुझे बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं? कोई और भी ऐसा है जिसे मैं ताकतवर समझता हूँ? सोचिए। डॉक्टर साहब ने ना सोचिए लिख के क्वेश्चन मार्क लगा के बात खत्म कर दी है। क्योंकि हमें पता है जो जवाब हमारे अंदर से आएगा ना, हमें शर्मिंदगी होनी है। बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिनसे हम अल्लाह के अलावा डरते हैं। बहुत कुछ ऐसा है जिससे हमने बहुत सी उम्मीदें अल्लाह के अलावा लगाई हुई हैं। और बहुत सी ऐसी चीजें हैं, बहुत सी ऐसी हस्तियां हैं, बहुत सी ऐसी ताकतें हैं जिनसे हम डरते हैं अल्लाह के अलावा। और क्या? उन्हें अल्लाह के मुकाबले में भी ताकतवर समझने लगते हैं, गो के जुबान से नहीं कहते। तो ये एहतसाब करने के लिए ये वाला पॉइंट बनाया गया है। अब इसके जिम में हमने दुआ क्या करनी है कि ए अल्लाह, तू मेरे लिए काफी हो जा। ठीक है, यानी मेरी हिफाजत करो और मेरी जरूरतों को पूरा कर, हमें किसी की मोहताजी ना हो। तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ इस लाइन की भी प्रैक्टिस करें कि वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, और नहीं है उसका हमसर कोई भी। यहाँ आपको बताऊं, इस सूरत को आपने मोहब्बत के साथ पढ़ना है, बार बार पढ़ना है। क्योंकि ये सहाबी का एक वाकया लिखा हुआ है कि एक सहाबी इस सूरत को, यानी सूरतुल इखलास को हर रकत में पढ़ते थे। इसका मतलब ये नहीं है कि वो किसी और कोई और सूरत नहीं पढ़ते थे, वो कोई और सूरत भी पढ़ते थे, लेकिन बाद में सूरह इखलास भी जरूर पढ़ते थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया कि मतलब तुम ऐसा क्यों करते हो ना? उन सहाबी ने क्या बताया? उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल, मुझे इस सूरत से बहुत मोहब्बत है। कैन यू इमेजिन, वो लोग कितना गौर करते थे। हमने तो कभी इस पहलू पे कुरान को सोचा ही नहीं है कि मुझे कुरान की किसी आयत से मोहब्बत हो सकती है, मुझे कुरान की किसी सूरत से मोहब्बत हो सकती है। देखिए, उन सहाबी को मोहब्बत हुई, और इतनी हुई कि उन्होंने हर रकत में उसको लाजमी पढ़ा। तो इसके जवाब में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस सूरत से तुम्हारी मोहब्बत ने तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दिया। तिरमिजी की हदीस है। यानी दुनिया में एक छोटा सा काम करना है आपको, गौर, गौर करेंगे तो वो चीज समझ आएगी। चीज समझ आएगी तो फिर ही मोहब्बत वाला ताल्लुक पैदा होगा। और जुबान ने तो बस थोड़ा सा हिला के ये 4 आयतें पढ़नी है, 1 मिनट भी पूरा नहीं लगता। और वो बार बार पढ़ने की वजह से वो शख्स जन्नत में पहुंच गया। कितने बड़े एजाज की बात है कि इतना बड़ा एजाज उसे मिला। तो नोट यहाँ ये करना है कि अगर हमें भी इस सूरत से मोहब्बत हो जाए तो कितनी अच्छी बात हो ना। तो दुआ कर लें फौरन कि अल्लाह मुझे इस सूरत से ऐसी मोहब्बत अता कर कि मैं डायरेक्ट जन्नत में चला जाऊं।
چلی جاؤں سورت سے محبت کی وجہ سے؟ دیکھیے اوکے کیسے کازن کہ جیسے آپ پہلے کسی سے پہلی بار ملتے ہیں تو آپ متاثر ہوتے ہیں نا. بن گئی ابھی سے اپنے مائکس آف رکھیں پلیز. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. معاف کرنے والا وہ ہے، جتنا وہ معاف کرتا ہے اتنا کوئی نہیں کرتا. ضرورت وہ پوری کرتا ہے، محبت سے خیال وہ رکھتا ہے. اور وہ جو ہم صفات میں کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام 99 ہیں. ہر صفت میں اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. اور یہ بات نہیں کہ صرف اب نہیں ہے، ماضی میں بھی کبھی کوئی اس کے جیسا نہیں رہا، نہ اب ہے اور نہ آئندہ ہوگا. وہ صفات کون سی ہیں؟ یہ ساری نیچے جو اللہ تعالیٰ کے نام ہے نا، وہ سب ہر اس صفت میں اللہ تعالیٰ واحد اور یکتا ہے، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. اس صورت کو محبت سے بار بار پڑھنے سے ایک یہ بھی فیلنگز آتی ہیں کہ دیکھیں اگر شرک کی اور دوسرے گمراہوں کی زندگی پہ ہم غور کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ اسے میں صاف پاک اور سچی بات ہم تک پہنچائی، سورۃ اخلاص ہمیں پہنچائی، ہمیں سکھائی. وہ اس کائنات کا مالک ہے اور ہم سے چاہتا کیا ہے نا. اس پہ اگر غور کریں تو اگر خدا نہ خواستہ یہ پیغام مجھے اور آپ کو نہ ملا ہوتا ہے نا، تو میں خیالات کی گندگی اور گمراہی کے ڈھیر میں لڑتا رہتا، پریشان رہتا. اس لیے کوشش کی کریں کہ توحید کی اس صورت کو پڑھتے وقت دل شوق، محبت اور عظمت سے بھرا رہے. اس ایک پیغام کو پھیلانے کے لیے بھی پلان بنائیں کہ یہ اتنا خوبصورت پیغام ہے، اسے ہمیں ساری دنیا تک، لوگوں تک پہنچانا ہے. الحمدللہ یہاں ہم نے سورت اخلاص کا لیسن مکمل کیا، قرآن پاک مکمل ہو گیا. اب ہم کرتے ہیں گرامر. تو گرامر 30 منٹس. آپ کی چیٹ میں کوئی ضروری بات تو نہیں ہے سدرا آج آپ ڈاکٹر کاشف کی کلاس میں نہیں ہیں؟ نو میم، کوشچن ایک تھا وہ پھر لاسٹ میں پینڈنگ کر دیا اس کو. سسٹر نے ایک نے پوچھا تھا اچھا یہ ذرا پل کے بارے میں. میں انشاءاللہ یہ پل کے بارے میں انہوں نے پوچھا، وہ آپ دیکھ لیجئے گا پھر لاسٹ میں. ٹھیک ہے، میں اس کو لاسٹ میں چیک کرتی ہوں. ایکچولی یہ جو سسٹر سمن. آپ سب لوگ رومن اردو میں سوال کرتے ہیں نا، اس کو پڑھنا کلاس کے دوران تو ویسے ہی بڑا مشکل ہوتا ہے. تو کوشش کیا کریں کہ آپ کے پاس نا کوئی وہ اردو ٹائپنگ بورڈ بھی موجود ہو تو آپ اردو ٹائپ کر لیا کریں. چلے جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آئیے قرآن سمجھیں آسان طریقے سے. سبق نمبر ہے 11B. اور 11B میں اچھا مجھے بھول نہ جائے، قرآن پاک ہی تک رہتے ہیں. میں آپ کو گرامر پہ جانے سے پہلے، کیونکہ آگے آپ کی ریویژن بھی ہے اور اس کے بعد مڈ کوئز ہے، تو مڈ کوئز سے پہلے دو چیزوں کی میں نے آپ کو نا کلیریفیکیشن دینی ہے. کچھ دن پہلے ہم نے ایک حدیث پڑھی تھی جس میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھاڑ پھونک والوں کے بارے میں کہا کہ جو لوگ نہیں کرتے اور کوئی شگون نہیں لیتے، وہ 70,000 لوگ ہوں گے جو بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے. تو آپ کو یاد ہے اس بات پہ ایک صحابی نے فوراً اٹھ کر کھڑے ہو کر کہا تھا کہ اللہ کے رسول میرے لیے دعا کریں کہ میں ان میں شامل ہو جاؤں. تو آپ نے کہا تھا تم اس میں شامل ہو گئے. ان صحابی کا نام کیا تھا؟ حضرت اکاشا تھے شاید. حضرت اکاشا. حضرت ٹھیک ہے، اب ان کا نام نا لینا سیکھ لیں. اس دن شاید میں اپنی ریکارڈنگ دیکھ رہی تھی تو میں نے نوٹس کیا کہ نام تو خود میں نے بھی فلو میں غلط بول دیا ہے، لیکن وہ آپ کو صحیح پتا ہونا چاہیے. ٹیچر سے تو ویسے ہی غلط بات سرکولیٹ نہیں ہونی چاہیے کہ وہ زیادہ سرکولیٹ ہو جاتی ہے. نام کی پرونانسیشن ہے اکاشا بن محسن. سب رپیٹ کریں جہاں جہاں بھی ہیں. حضرت اکاشا بن محسن. اوکاش بن محسن. میں نے اس محسن. کا محسن کہہ دیا تھا میرا خیال ہے، اور کئی لوگ وہ محسن چونکہ نام یہاں پہ کامن ہے تو وہ محسن سمجھ لیتے ہیں. محسن بھی نہیں ہے، محسن بھی نہیں ہے، وہ لفظ ہے محسن. ٹھیک ہے، محسن. محسن. ہاں جی، محسن. اکاشا بن محسن. محسن. اوکاش بن محسن. محسن. میم کے نیچے زیر ہے، ہا کے اوپر جزم ہے اور سواد کے اوپر زبر ہے. اچھا دوسری بات میں نے یہ بتانی تھی کہ کچھ کلاسز شروع کی کلاسز میں ہم نے ایک چیز آپ سے یہ ڈسکس کی تھی کہ
हम 6 दफा सुनते हैं सूरत फातिहा। हम्म हम दिन में 6 दफा नमाजों में सूरत फातिहा पढ़ते हैं, या कुछ ऐसी सी बात थी। यानी तिलावत कुरान सुनते हैं। मुझे अब याद नहीं आ रहा, चलिए कब जब रिवीजन करवाएंगे ना तो वो चीज़ मेरे सामने आएगी तो फिर मैं आपको क्लियर कर दूंगी। लेकिन मुझे अचानक ही उस दिन ख्याल आया कि मैंने उसका एक मतलब आपको बताया हुआ है, शायद दूसरा मतलब आपको मैंने नहीं बताया होगा, आई एम नॉट श्योर। तो वो जो 6 बार वाली बात है ना, उसमें एक चीज तो ये है कि भाई तहज्जुद की नमाज और बाकी दिन की 5 नमाजें, लेकिन मेनली उसका मतलब ये है कि दिन में वैसे 5 नमाजें हैं ना फर्ज। तो जब लोग जमात के साथ नमाज पढ़ते हैं तो 2 नमाजें ऐसी होती हैं जिनमें वो खुद नहीं बोलते ना, इमाम साहब भी नहीं बोलते, यानी ऊंची आवाज में नहीं पढ़ा जाता। उसको क्या कहते हैं? उस नमाज को क्या कहते हैं? जहरी शायद। यानी जहरी होती, गैर जहरी। सिर्री। ठीक है। सिर्री, हाँ। हाँ और वो ठीक कौन है। कौन सी नमाज होती है? जोहर और असर। ठीक है। थोड़ा सर। जोहर और असर में इमाम साहब जब जमात करवाते हैं ना, तो सब अपनी अपनी ही पढ़ रहे होते हैं। इमाम साहब ऊंची आवाज में कुरान की तिलावत नहीं करते। वो हो गई सिर्री नमाजें। और जो है आपकी ऊंची आवाज में पढ़ी जाने वाली फजर। नमाज, वो होती है जहरी। फजर। और वो होती है 3, ठीक है, फजर, मगरिब और इशा। आप समझ आइए। तो वो ये फर्क है, लेकिन जब हम रिवीजन करेंगे ना तो उसमें वो चीज आएगी, फिर मैं ज्यादा क्लियर करके इंशाल्लाह बता दूंगी। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करते हैं। कवायद, ग्रामर और फेले माजी, ज़राबा, समिया, आलिमा, आमिला। याद है किसी को कल जो हमने सेट पढ़ा था, उस सेट में कौन कौन से अल्फाज थे? नसरा, जाकरा, आबदा, हम्म एक भूल गया मुझे। खलाका। फला। खाला का, खाला का, खाला का। ठीक है, वो एक। खाला का। और उससे पहले वाली क्लास में हमने कौन सा सेट पढ़ा था, कौन से लफ्ज थे? फात फातहा, जाला, फातहा, फाला। जी, वेरी गुड। फाला। आज जो हमने 4 किस्म के अल्फाज सीखने हैं ना, वो बेसिकली 2 किस्म के हैं, 2 सेट हैं। कैसे? एक है मैं ज़मा का सेट, दूसरा है सामिया का सेट। ठीक है। ये आलिमा और आमिला बिल्कुल वैसे होंगे जैसे सामिया बनता है। हाँ, ज़राबा का उन्होंने यहाँ पे और कोई सिमिलर वर्ड नहीं लिखा हुआ, ये बस आपने फर्क रखना है। तो अब यानी हमारे 4 अल्फाज बेसिक सेट कौन से हो गए? फतहा, ठीक है, फतहा के बाद आपने सीखा नसरा। नसरा। नासरा, आज हम सीखेंगे जाराबा, गलबा और सामिया। ज़राबा। ये 4 सामिया। तरह के हो जाएंगे, फतहा, नसरा, ज़राबा, जरबा, समिया। नासरा, सामिया। जाराबा, सामिया। चले जी। अब ये करना कैसे है, कौन बताएगा? एक्टिव हो जाए, अब आपने सीपीआई से सुनिए, देखिए, सुनिए, सोचिए, देखिए, बोलिए, देखिए, बताइए, दिल से सोचिए, कीजिए, बोलिए, मिलकर बताइए। कीजिए। वेरी गुड। और टीपीआई स्टैंड्स फॉर? टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। हाँ, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन कहते ही इस वजह से है कि इसमें आप कानों से सुनते हैं, आंखों से देखते हैं, दिमाग से सोचते हैं, जुबान से बोलते हैं, अपनी सारी हिसियात को इस्तेमाल में लाके बताते हैं, दिल से करते हैं, यानी अमल भी करते हैं और फिर मिलकर भी करते हैं, दूसरों को भी बताते हैं। तो ये होती है टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। तो ये लफ्ज की 3 किस्में हैं, आज मैं इनको नहीं रिपीट कर रही। ये वाली स्लाइड देख लें, ये बड़ी अच्छी इंटरेस्टिंग स्लाइड है। इसम, ये वाला टेबल, इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है? इसम। ठीक। दूसरी चीज आपने सीखी हर्फ। ठीक है। और तीसरी चीज आपने सेकंड लास्ट क्लास से सीख रहे हैं फेले फेल माजी। माजी।
ٹھیک ہے، یہ آپ کی سمری ہے اب تک کے کورس کی. جیسے دیکھیں یہ بھی اسم تھا کتاب، اس کو ہم نے جوڑا اسم ضمیر سے، اٹیچ پروناؤن سے، تو وہ کیا بن گیا؟ کتابو ہو. بولے سب بولے یا کوئی کروا دے؟ کتاب کتابہ ہینڈ ریز کریں کوئی ایک اس کتاب اس ایک کتاب والے ٹیبل کو کروائے، اسم والے ٹیبل کو کون کروائے گا؟ سائمہ گوہر آپ کروائیں. کتابہ کتابہم کتابکا کتابی کتابکم کتابنا. ویری گڈ. اب حرف اور اسم کو، یعنی حرف اور اسم ضمیر کو جوڑ کر بنایا جانے والا ٹیبل، یہ بردر ارشاد سلیم آپ کروائیں. منہو، منہم، منکا، منی، منکم، منا. ویری گڈ. ٹھیک ہے. اور اب ہیرا اقتدار، بڑے دنوں بعد آئی ہیں آپ، پتہ نہیں کلاس لے رہی تھی نہیں لے رہی تھی. چلے اچھی بات ہے، آپ مجھے آج نظر آ گئی ہیں. آپ کی سزا ہے. آپ ذرا کروائیں فعالہ والا ٹیبل فعل ماضی کا. فعل، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. ویری گڈ، شاباش. تو سسٹر، کن سسٹر نے کروایا تھا کتابو ہو والا ٹیبل؟ کتابو ہو والا ٹیبل کون سی سسٹر؟ سائمہ گوہر. سائمہ گوہر. سائمہ سائمہ ہاں جی. گوہر، آپ کتابو کا اردو میں مطلب کیا ہے؟ کتابہ اس کی کتاب. اور کتاب بکا کا کیا مطلب ہے؟ آپ کی کتاب ویری یا گڈ، تمہاری. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور بردر ارشاد سلیم، بردر آپ بتائیں من ہم کا کیا مطلب ہے؟ آپ اس دماغ سے نکل گیا اس وقت. سوچیں ذرا. کوئی نہیں، نکلنے دے دماغ سے، پھر آ جائے گا. ذرا اوپر سے لے کے دوبارہ اس کو کرنے کی کوشش کریں. من ہو، من کا مطلب سے، ہو کا سے، مطلب اس، یعنی من ہو کا اس سے، مطلب ہوا اس اس. سے، ان سب سے. ہاں تو من ہم ہو جائے گا ان سب سے. ان ٹھیک. سب سے. ہاں. اچھا اگر میں کہوں مننا، مننا تو اس کا مطلب کیا ہوگا بردر؟ ہم سب سے. ویری گڈ، ٹھیک ہے. سسٹر ہنا اقتدار، آپ بتائیں فعلتا. فعلتا کرنا، فعلا کرنا، اور فعلتا تم نے کیا. ہاں آپ نے کیا، تم نے کیا، ایک جو سامنے والا ہے. فعلتم کیا ہوگا؟ کہ سب نے کیا. کن کن سب نے؟ ہم سب نے تم یا سب آپ؟ نے، آپ سب نے کیا. ہاں. آپ سب نے یا ویری گڈ، فعلتم آپ سب نے کیا. چلے جی ٹھیک ہے. اب ایک اور بات بھی نوٹ کر لیں، دیکھیں یہ پہلے آپ کو کبھی نہیں دکھایا گیا. آج آپ کو، چونکہ یہ مڈ ہو چکا ہے، آگے آپ نے کوئز دینا ہے، تو آپ کو مزید کلیئر کیا جا رہا ہے اس کانسیپٹ پہ. وہ کیا کانسیپٹ ہے کہ یہ والے کون سے الفاظ ہوتے ہیں اور یہ والے کون سے الفاظ ہوتے ہیں. یو، مائن، یور، آر، یعنی یہ پوزیشن شو کرتے ہیں نا، ہو، ہم، کا، یہ، کم، نا. اور یہ بھی یو، می، یو آل، اس، یہ ہم خود تو نہیں ہے نا. جبکہ ساتھ والا جو ہے آپ نے کیا، تو یہ یہاں پہ کیا انوالو ہو جائے گا؟ یہاں ڈائریکٹ انسان، لوگ خود انوالو ہوں گے، ان سے متعلق کچھ نہیں. جیسے اس میں تھا اور اس میں تھا، یہاں پوزیشن تھی، اور یہاں پہ بائی سیلف وہ خود موجود ہیں. وہ کیا ہے کہ بھئی یو، آئے، یو، یور، یو آل، اور یہ کیا ہے؟ وی آل. ٹھیک ہے. تو یہ فرق ہوتا ہے. فعل، ورب، یہ ہم نے سیکھنا شروع کیا. ہمیں یہ پتا ہے کہ عربی میں اکثر فعل 3 حروف سے بنتے ہیں، جیسے فا، فا عین لام، اور فا تا ہا، نون صاد را اور زواد را با کو ملا کے ایک ایک لفظ بن جاتا ہے. فعل کی بھی 3 قسمیں ہوتی ہیں، جیسے کلمے کی 3 قسمیں ہوتی ہیں نا، اسم، فعل، حرف. تو وہ جو فعل ہے نا اس کی بھی 3 قسمیں ہوتی ہیں. وہ کیا ہوتی ہیں؟ فعل ماضی، فعل مضارع اور فعل امر. ہم فعل ماضی سیکھ رہے ہیں، مڈ کے بعد انشاءاللہ آپ فعل مضارع سیکھیں گے. فعل ماضی ہوتا کیا ہے؟ جو ہو گیا. اور وہ کیا ہے؟ یہ والا ٹیبل، یہ آپ نے کیا ہوا ہے. کون کروائے گا اسے؟
हिरा सरदार, आप करवाएं। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया, फालत उस एक मुअन्नस ने किया। शाबाश भाई, आपको तो वो भी याद है, वेरी गुड। मुअन्नस है ना, भूल नहीं सकती मुअन्नस को। अच्छा जी। अच्छा, इसको नहीं हम रिपीट करते। इसमें बस ये वाला फर्क याद रखें, हल फालता क्या आपने किया, नाम फालतू जी मैंने किया। हल फाल तुम क्या आप सब ने किया, नाम फाल ना जी हम सब ने किया। तो ये फर्क हमने पिछली क्लास में पढ़ा है ना, खैरुन और जी मैम। खैरन वाला। खैरुन क्या होता है, दो तनवीन के साथ, वो सब्जेक्ट होता है, असली हालत होती है। फाइल होता है, यानी काम करने वाला खुद होता है, काम वो कर रहा होता है। जबकि खैरन जो है, इस पे काम का असर पड़ रहा होता है, ये ऑब्जेक्ट होता है। और ये खैरन भी हो सकता है, ये खैरिन भी हो सकता है। ये देखिए यहाँ साइड पे ये दो जबर और दो जेर लिखी हुई है ना, तो कहीं पे ये खैरन भी आ सकता है, खैरिन भी आ सकता है। खैरिन वाला केस आप अभी नहीं सीखेंगे, अगले लेवल्स में सीखेंगे इंशाल्लाह। तो ये देखें, अगर हम उस डायलॉग को ऐसे करें खैरन लगा के कि हल फाला खैरन, क्या उसने भलाई की, तो आप जवाब में क्या कहेंगे, नाम फाला खैरन, जी हाँ उसने भलाई की। अच्छा, अगर मैं आपसे कहूं कि हम फाल की जगह पे जाला का लफ्ज बोल दें, हम्म, हल क्या आएगा फिर, वो हाजर। हल जाला खैरन। हल ने जाला भलाई खैरन, तो आप क्या कहेंगे, नाम जाला खैरन जवाब। हाँ जी जवाब। अच्छा जी, अगर हल फालता खैरन है, तो उसका जवाब कैसे आना चाहिए, नाम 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 फालतू खैरन। नाम फालतू तो खैरन। फालतुम का जवाब किससे आएगा, फालतुम का जवाब, नाम फालना खैरन। फअलना खैरा। बिल्कुल ठीक है। वैसे ग्रामेटिकली बनता नहीं है जाला के साथ ये वाला, ठीक है। उसका क्या मतलब होगा, हल जाला खैरन, क्या उसने भलाई बनाई। तो बनाई बना बनाई आएगा। अच्छी चीज है तो उसके बारे में तो वो लफ्ज बोला जा सकता है, लेकिन यूजुअली ऐसे जुबान में यूज नहीं होता। मैंने सिर्फ आपको ना एक ये पेट पैटर्न से हट के भी उस डायलॉग को किसी और चीज पे अप्लाई करके भी सोचने के लिए ये कॉन्सेप्ट दिया है कि आप किसी और भी तरीके से उसे सोचें और डायलॉग को करने की कोशिश करें, यानी अरबियों की तरह बात करने की कोशिश करें। आज का सबक क्या है, ज़राबा, सामिया, आलिमा और आमिला। ज़राबा का मतलब उसने मारा, ज़राबा उसने मारा, ज़राबा उसने मारा। सामिया ये हम मारा। ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, याद है किसी को, कहाँ पढ़ा था एग्जैक्टली, समी सब अल्लाहु लिमन हमीदा। लिमन हमीदा, वेरी गुड। उसने सुना, अलीमा उसने जाना, इल्म है ना, इल्म वो जानना ही होता है, तो ये अलीमा उसी से है। अलीमा उसने जाना, और आमिला, आमिला उसने अमल किया, जो हम अमल उर्दू में बोलते हैं। ये दोनों लफ्ज आपस में बहुत ज्यादा मिलते जुलते हैं, इनका फर्क आपने जहन में रखना है, ठीक है। इसमें लाम पहले आता है, मीम बाद में आता है। इसमें मीम पहले आता है और लाम बाद में आता है। अक्सर स्टूडेंट से ना वर्कबुक लिखते हुए ये वाली मिस्टेक हो जाती है, जहां उनसे इल्म के बारे में पूछा जा रहा होता है वो जवाब अमल का दे रहे होते हैं, और जहां पे जवाब अमल के बारे में सवाल अमल का पूछा जाए तो वो जवाब में इल्म ले आते हैं। तो ये जो लाम और मीम का पहले आना और बाद में आना है ना, इसको जरा गौर कर लें। और ये कोई ऐसी मुश्किल चीज नहीं है। वजह यह है कि हम अरबी में के अलावा हम उर्दू में भी यही दोनों लफ्ज इसी काम के लिए इस्तेमाल करते हैं, जानने के लिए इल्म का लफ्ज, करने के लिए अमल का लफ्ज। तो ये जो लफ्ज है ज़राबा, ज़रा का मतलब है, ज़राबा का मतलब है उसने मारा, लेकिन आपको कुरान में ये दोनों शक्लों में नजर आएगा। कैसे, कि जर्ब, जर्ब, जर्ब लिखा होगा उसका मतलब होता है मारना, हम्म। लेकिन अगर जरब का लफ्ज लिखा हो और उसके बाद मसलन का लफ्ज हो ना, तो उसका मतलब होता है उसने मिसाल बयान की, ठीक है। यहाँ पे जरबा का मतलब मारना नहीं होता, इसका मतलब होता है उसने मिसाल बयान की।
فی الحال ہم ضربہ اور مارنا کے ساتھ اس کی پریکٹس کریں گے. ٹھیک ہے، لیٹ اسٹارٹ. 48 منٹس. ضربہ اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتم میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، اپنا ضربنا ہم کس سب کس نے کا ہے بیٹا وہ پڑھ رہے ضربا ہیں. اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا یہ کیا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ہے؟ ضربنا ہم سب نے مارا، ضربا ضربو، ضربا ضربو، ضربتا ضربتو، ضربتا ضربتو، ضربتم ضربنا، ضربتم ضربنا. یہ فرق اصل میں ہوتا کیا ہے؟ اس کے علاوہ بھی کسی اور ترتیب سے بھی ڈفرینٹ مدرسوں میں عربی سکھانے والے کسی اور ترتیب سے بھی یہ سکھاتے ہیں. یہ ہم نے آپ کی آسانی کے لیے سیٹ اس طرح سے بنایا ہوا ہے ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم نے کہ یہ پنک ہے، یہ بلو یلو ہے اور یہ گرین سیٹ ہے. تو اس کا فرق کیا ہوتا ہے کہ واحد جمع، واحد جمع، واحد واحد جمع جمع، واحد جمع، واحد واحد جمع جمع، ایسے یہ آپ کے لیے ایک سیٹ بنایا ہوا ہے. تو حل ضربہ نہیں، آپ پریکٹس کریں. ہیرا سردار آپ کروائیں یہ والا ٹیبل. ضربا اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا، ضربت اس ایک مؤنث نے مارا. ویری ٹھیک ہے. عابدہ بیگم آپ کروائیے، اردو کے بغیر کروائیں. عابدہ بیگم آپ کا مائک، اپنے مائک کو آن کریں نا، انمیوٹ کریں. اچھا عابدہ کو شاید نہیں پتہ چل رہا. سائمہ بطول نظر آ رہی. اچھا میں نے کر عابدہ لیا آ گئی ہیں، جی. کروائیں عابدہ. میں پڑھتی ہوں. ضربا ضربا اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا. ویری گڈ، ٹھیک ہے. آگے چلیں. ارم رضا اور فوزیہ منصور، آپ دونوں یہ ڈائلاگ کریں. ارم آپ کوسچن پوچھیں، فوزیہ آپ جواب دیں. هل ضرب ما ضرب هل ضربوا ما ضربوا هل ضربت ما ضربت هل ضربتم هل ضربتم ما ضربنا. ضربنا ٹھیک ہے. اچھا جنہوں نے سوال پوچھا ہے سسٹر، اگر ہم کہیں کہ حل ضربو اس کا کیا مطلب ہے تو آپ کیا بتائیں گی؟ کیا ان سب نے ما مارا؟ ضربو. ہاں جی، حل ضربو کیا ان سب نے مارا. تو جن سسٹر نے جواب دیا تھا سسٹر فوزیہ، آپ بتا سکتی ہیں ما ضربو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ میں نے نہیں مارا. میں نے آئے گا، ذرا غور کریں. ان ضرب، سب نے نہیں مارا. ہاں ان میں نے سب نے نہیں مارا. ان ان سب سب نے نے نہیں. نہیں مارا. وجہ کیا ہے؟ یہ جو واو الف آتی ہے نا لفظ کے آخر پہ، اس کو یاد رکھ لیں، یہ جمع کی جب نشانی ہے. ٹھیک ہے، یہ زیادہ لوگوں کے لیے ہوتی ہے جو موجود نہیں ہوتے. حل ضربو کیا ان سب نے مارا، ما ضربو ان سب نے نہیں مارا. اب ہم ما اس لیے یوز کر رہے ہیں کہ مارنا اچھی بات نہیں ہے، ہم پازیٹیو رہتے ہیں تو اس لیے ما کا یوز کر رہے ہیں. ویسے اگر آپ کا بہت ہی جی چاہ رہا ہے کسی کو مارنے کو تو پھر آپ لکھ سکتے ہیں نام، تو اس میں نام کا مطلب ہوگا جی ان سب نے مارا، نام ضربو جی ہاں ان سب نے مارا. تو چونکہ ماضی کی بات ہے اس لیے بھی ہم ما یوز کرتے ہیں. ماضی کے لیے نفی کا لفظ ما ہوتا ہے. تو یہ ما کا مطلب ہے نہیں ضربو ان سب نے مارا. ایک لم آپ نے آج سیکھا ہے نا سورت اخلاص میں، اس کا جی مطلب کیا میم، ہوتا لم وہ بھی تو ہے؟ ماضی کے کبھی لیے. کبھی بھی ایسے نہیں ہوا. اور یہ ہے اس ماضی میں جو بھی آپ کے پاس موجود ماضی ہے اس میں کسی نے نہیں مارا. حل ضربتا کیا آپ نے مارا، ما ضربتو میں نے نہیں مارا. حل ضربتم کیا آپ سب نے مارا، ما ضربنا ہم سب نے نہیں مارا. تو یہ کیا ہے؟ ضربہ کی پریکٹس کرتے ہیں اسم کے ساتھ. زیدن کیا ہوگا؟ مارنے والا. سبجیکٹ. زیدن کیا ہوگا؟ سبجیکٹ. ہاں، آبجیکٹ. مارنے سے جس کے اوپر مارنے سے سوچیں زیدن کیا ہوگا؟
सब्जेक्ट दुन सब्जेक्ट जैद ने मारा। यानी मारने वाला, ठीक है। और अगर जईदन हो तो इसको जरा तो जैद मार खाने वाला। मार खाने वाला, वेरी गुड, ऑब्जेक्ट सही बोल रहे हैं, शाबाश। ये ऑब्जेक्ट होगा, ये मारने वाला होगा, इसको मार पड़ रही होगी, ठीक है। ये असली हालत है फाइल वाली, और ये है ऑब्जेक्ट जिस पे असर पड़ता है। अब देखें, हम जईदुन या जईदन को उठाकर उस डायलॉग पे डालेंगे और क्या बन जाएगा। हल जराबा जईदन, क्या उसने मारा जैद को, ठीक है। क्या उसने जैद को मारा, जवाब क्या आएगा। माँ ज़ारबा ज़ैदन। ज़राबा सईदन। हाँ जराबा जईदन, सारे बोले मेरे साथ। हल जराबू जईदन, ज़राबा ज़ैदन। माँ जरबू जैदन। माँ ज़ारबु ज़ैदन। हल जरबता जईदन, माँ माँ जरब ज़रबतु ज़ैदन। हल जरब तुम जईदन। माँ जरब ज़ैदन। ज़ैदन। आप ये जईदन की जगह कोई भी नाम लगा के तो प्रैक्टिस के लिए कर सकते हैं। इब्राहिम हमारा बच्चा है यहाँ पे, क्यूट सा, आज मेरा ख्याल है वो क्लास में नहीं है, तो अगर हम इब्राहिम का नाम लगा लेते, चले नहीं, इब्राहिम का नाम अभी नहीं लगाना क्योंकि उस नाम की एक स्पेशलिटी है, उसको डबल जबर के साथ आप इस तरह मेंशन नहीं कर सकते कोई। यावर की लगा ले, मेरा बेटा है ना, यावर पिटता बहुत है। ये जो है जईदन सब्जेक्ट हो गया, और जईदुन, सॉरी, जईदन ऑब्जेक्ट हो गया, जईदुन लिखा होता तो वो सब्जेक्ट होता। खैर वो जईदुन यहाँ पे इसके फौरन बाद आना भी नहीं था, जुमले की कंस्ट्रक्शन उसकी और होती है। अभी आप इस जुमले को सीखें। अगला लेसन प्रैक्टिस, ये हमने जाराबा की प्रैक्टिस की है, ठीक है, जाराबा उसने मारा। अब हम नया लफ्ज सीखने लगे हैं, सामिया, ठीक है। सामिया उसने सुना, और ये हमने लफ्ज पढ़ा था सामी अल्लाहु लिमन हमिदहू में। तो इसका टेबल क्या बनता है। सामिया उसने सुना, सामियू उन सब ने सुना, समयता आपने सुना, समयतु मैंने सुना, समयतुम आप सब ने सुना, समयना हम सब ने सुना। सामिया सामिऊ, सामिया सामिऊ, समयता समयतु, समयता समयतु, समयतुम समयना, समयतुम समयना। कौन करवाएगा। हिरा सरदार, आप करवाएं। सामिया उसने मारा, सामियू उन सब ने मारा, एक मिनट, समेता आपने एक मिनट, मारा। हिरा रुके रुके, आप क्या कह रही हैं। सुना सुना हीरा जरा का सुना। टेबल नहीं कर रही सॉरी हैं, सॉरी सामिया का टेबल कर रही हैं। सॉरी मैम, हाँ, सॉरी सॉरी। सामिया उसने सुना, सामियू उन सब ने सुना, समेता आपने सुना, समेतु मैंने सुना, समेतुम आप सब ने सुना, समेना हम सब ने सुना। ठीक है। ब्रदर इरशाद आप भी करवाएं। सामिया उसने सुना, सामिउ उन सब ने सुना, सामिअता आपने सुना, सामिअतु आपने सुना, सामिअतुम आप सब ने सुना, सामिअना हम सब ने सुना। ठीक है, सिस्टर इरम रजा आप करवाइए। समीआ उसने सुना, समीउ उन सब ने सुना, समीअता आपने सुना, समीअतु मैंने सुना, समीअतुम आप सब ने सुना, समीअना हम सब ने सुना। वेरी गुड, माशाल्लाह जी। अब देखिए, हल सामिया क्या उसने सुना, नाम सामिया जी उसने सुना। हल सामियू क्या उन सब ने सुना, नाम सामियू जी सब ने सुना। हल समयता क्या आपने सुना, नाम समेतु जी मैंने सुना। हल समयतुम क्या आप सब ने सुना, नाम समेना जी हम सब ने सुना। ये तो इतने छोटे छोटे और इंटरेस्टिंग लफ्ज हैं कि ये आप अपने घर में भी बोल सकते हैं। माई बच्चों को गुस्से में कह देती है ना, तुमने सुना है, तो आप जरा प्रैक्टिस करें ना घर में बच्चों को डांटने की, अरबी में ऐसे ही डांट दिया करें, हल समेता, तो आपके बच्चे भी जवाब देंगे इंशाल्लाह। नाम समेत हो, हमारी क्लास सुन के तो बच्चे भी पूरा मैम वो याद कर लेते हैं। मैम वो कहेंगे माँ समेत हो। हाँ जी, वो माँ समेत होगा कि मैंने, अब वो जवाब तो दे ही देगा मैंने नहीं सुना। चले जी, जईदुन और जईदन, खैरुन और खैरन, शैउन और शैअन, तीनों लफ्ज याद है ना, ये हमने पिछली और आज की क्लास में किए। ये एक जी और मैम। चीज आ गई है, देखें, अल कुरआनु, यहां भी लिखा हुआ है अल कुरआना, यहां तनवीन क्यों नहीं है, पहले तो ये बताएं, फिर आगे मैं बताऊंगी। यहाँ तनवीन क्यों नहीं है, अल कुरआन। मैम तनवीन इसलिए क्योंकि अलिफ लाम लग गया, शुरू जब में अलिफ लाम शुरू में लग जाते तो एंड पे तनवीन नहीं लगती। ये शाबाश, सब मारफा है। शाबाश, वेरी गुड, इसम मारिफा है, मारिफा में तनवीन नहीं आती, तनवीन तो
نکیرہ کی پہچان ہے، عام الف اسم کی پہچان ہے، ٹھیک ہے۔ ال لگ جائے تو خاص ہو جاتا ہے، تو یہاں سے ایک زائد وہ جو زبر ہوتی ہے، زیر ہوتی ہے یا پیش ہوتی ہے، وہ گر جاتی ہے۔ تو قرآن میں آپ کو لفظ اس طرح سے بھی لکھے ہوئے نظر آئیں گے، ضروری نہیں ہے آپ کو زیدن زیدن شیئن شیئن خیرن خیرن ہی لکھا نظر آئے، آپ کو لفظ اس طرح سے بھی نظر آ سکتا ہے۔ القرآن لکھا نظر آئے گا، القرآن نہ لکھا نظر آئے گا۔ فرق آپ نے کیسے محسوس کرنا ہے؟ جب القرآن لکھا ہوگا تو اس کا مطلب ہوا قرآن نے، اصل حالت میں ہے قرآن، ٹھیک ہے، سبجیکٹ ہے، جبکہ القرآن نہ، ٹھیک ہے، نہ یہ آبجیکٹ ہوگا، اس پہ اثر پڑ رہا ہوگا، یعنی اللہ نے نازل کیا کس کو؟ قرآن کو۔ یہاں اس جملے میں قرآن کو، یہ کیا ہوگا؟ سبجیکٹ یا آبجیکٹ؟ آبجیکٹ ہوگا۔ آبجیکٹ ہوگا، کیونکہ نازل کیا گیا ہے قرآن کو نا، قرآن پہ اثر پڑ رہا ہے۔ تو اگر میں اردو میں کہوں کہ میری زندگی بدل دی قرآن نے، ٹھیک ہے، میری زندگی قرآن نے بدل دی، تو پھر یہاں تو قرآن قرآن سبجیکٹ ہوگا۔ سبجیکٹ ہوگا، ویری قرآن گڈ۔ آئے گا پھر۔ تو آپ کوشش القرآن کیجیے گا اس کا عربی جملہ بنانے کی، دونوں کا، جو میں نے آپ کو بولا ہے۔ ویسے نہیں، یہ کام زیادہ ہے، لیکن چلے کچھ کوشش تو کر ہی سکتے ہیں۔ القرآن قرآن نے، اور القرآن قرآن کو۔ تو یہ دیکھیں، یہ پریکٹس آپ کو کروا رہے ہیں۔ حل سامع القرآن نا، یعنی یہ آبجیکٹ بن گیا، تو کیا اس نے سنا قرآن کو؟ نعم سامع القرآن، جی اس نے قرآن سنا۔ حل سامع القرآن، کیا ان سب نے قرآن سنا؟ نعم سامع القرآن، جی ان سب نے قرآن سنا۔ اب آگے آپ بتائیں، حل سمعت القرآن، کیا نعم آپ نے قرآن سنا؟ سمیت نعم القرآن سمعت القرآن، نام سمیت قرآن، جی میں نے قرآن سنا۔ حل سمعتم القرآن، نعم سمعنا القرآن، نعم عن قرآن۔ ویری گڈ، ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ آپ سیکھ رہے ہیں۔ سامیہ سیکھ لیا نا؟ سامیہ اس نے سنا۔ یس میم۔ ایسے سامیہ کا ٹیبل بنا ہے نا، جو جہاں جہاں زیریں زبریں آئیں، بالکل اسی طرح کی زیروں زبروں والا یہ علیمہ کا ٹیبل بنے گا۔ تو اس کی میں نہیں پریکٹس کرواتی، ٹھیک ہے، اس کی پریکٹس آپ خود کریں۔ اب بتائیں، علیمہ کا ٹیبل ایک دفعہ کرنا ہے، کون کرے گا؟ کوئی نیا؟ سمون نیو؟ سائمہ گوہر نے کروایا، سائمہ بطول نے پہلے نہیں کروایا، سائمہ بطول آپ کروائیں علیمہ کا ٹیبل۔ علما اس نے جانا، علمو ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا۔ ویری گڈ، ٹھیک ہے، یہ آپ کا ہوم ورک ہے، اس لیے میں 3 دفعہ نہیں کروا رہی، آپ نے اس کی گھر میں پریکٹس کرنی ہے۔ جیسے علیمہ کا ٹیبل بنا ہے، سامیہ کا ٹیبل بنا ہے، بالکل اسی پیٹرن پہ عاملہ کا بھی بنے گا، ٹھیک ہے، وہی زیر زبریں آئیں گی اور عاملہ کا ٹیبل بن جائے گا۔ لیکن عاملہ کا مطلب ہے اس نے عمل کیا، تو اسی حساب سے باقی بھی مطلب آتے رہیں گے۔ تو اب یہ والا ٹیبل ایک دفعہ کوئی کروا دے، ہیرا سردار آپ کروائیں۔ عاملہ اس نے عمل کیا، عاملو ان سب نے عمل کیا، عملتا آپ نے عمل کیا، عملتو میں نے عمل کیا، عملتم آپ سب نے عمل کیا، عملنا ہم سب نے عمل کیا۔ ویری گڈ، شاباش۔ اب ہم چلتے ہیں نقطۂ تعلیم پہ۔ نقطۂ تعلیم ہے ہمارا چوتھا ہوم ورک۔ چوتھا ہوم ورک کیا ہوتا ہے؟ کتاب سے پڑھنا، ٹھیک ہے۔ کتاب سے پڑھنے کے لیے آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے یہاں کیا اگزامپل آئی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں کیا بنا کر بھیجے گئے تھے؟ معلم معلم بنا بنا۔ کے بھیجے گئے تھے۔ کیا ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم ان کے اسٹوڈنٹ بنے؟ کون نہیں چاہتا؟ جی سب چاہتے ہیں نا؟ نہیں، ہم چاہتے ہیں بننا۔ نا؟ تو کیسے بنیں گے یہ بھی سوچنا پڑے گا۔ اس طرح بن جی سکتے ہاں ہیں کہ بالکل۔ اس علم سیکھنے کے فضائل کیا ہیں۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، آپ نے فرمایا جو شخص علم کی تلاش میں نکلتا ہے، اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں، اور فرشتے علم حاصل کرنے کے لیے اپنے پر بچھا دیتے ہیں اس کام کی خوشی میں جو وہ کر رہا ہے۔
یہ حدیث ابو داود میں بھی ہے اور ترمذی میں بھی ہے. تو دیکھیں یہ کتنی بڑی فضیلت ہے نا ان لوگوں کے لیے جو علم حاصل کرتے ہیں، فائدہ مند علم حاصل کرتے ہیں، اور خاص طور پہ وہ جو قرآن کا علم حاصل کرتے ہیں. تو یہ جو کلاس میں اور آپ اٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں نا، اس کو اتنا لائٹ نہ لیا کریں. یہ اتنی اہم ہوتی ہے کہ جب ہم یہ کلاس اٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں، علم یہ حاصل کر رہے ہوتے ہیں، تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہمارے لیے جنت کا راستہ آسان ہو رہا ہوتا ہے. فرشتے ہمارے اوپر اپنے پر بچھا کے کھڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ ہمارے لیے دعا بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو اس ہوم ورک کو دل سے کیجئے. اس کورس کی کتاب کے لیے روزانہ کم سے کم 10 منٹ نکالیں. جو سبق ہے اس کو دیکھ کر پڑھیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. تو بہترین کون نہیں ہونا چاہتا؟ لیکن بہترین کسی اور ڈگری میں نہیں ہے ٹائٹل. نبی نے یہ ٹائٹل ان کو دیا ہے جو قرآن سیکھتے ہیں اور دوسروں کو سکھاتے ہیں. تو اس لیے چوتھا ہوم ورک ہے کہ اس کورس کی کتاب کو آپ روزانہ 10 منٹ پڑھیں، کیونکہ اس کورس کی کتاب کیا ہے؟ قرآن کا سبق سکھا رہی ہے نا. پھر یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین لوگوں میں شامل کر دیں. یہ اللہ کی توفیق سے ہوگا. الحمدللہ سبق نمبر 11 مکمل ہوا، یعنی ہم نے 131 الفاظ سیکھ لیے جو قرآن میں 30,000 سے زیادہ دفعہ آئے ہیں. تو یہ 7 ہوم ورک کریں. اپنے میٹ کو اس سے پہلے تو ضرور ان ہوم ورکس کو ایک دفعہ غور سے ان سے نظر گزار لیں، اور جو کچھ اب تک سیکھا ہے اپنے میٹ کو اس بات کو ایک دفعہ پھر گو تھرو کریں کہ آپ نے جو سیکھا ہے کیا اس کو سکھانا آسان ہے. ڈیفینیٹلی آسان ہے. آپ نے بڑی آسانی سے اتنے سے دنوں میں 30,000 سے زیادہ لفظ سیکھ لیے ہیں قرآن کے. پتہ چلا ہے؟ نہیں پتہ چلا نا؟ تو آپ دوسروں کو بھی سکھائیں. پہلا فائدہ انشاءاللہ آپ کو ہی ہوگا، اور ٹریننگ آپ کو دی جائے گی انشاءاللہ. اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے کہ یہ قرآن کے حقوق ہیں اور ہم پر فرض ہیں. سبحان اللہ آمین. بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. کوئی سوال ہے تو آپ کر لیں، بلکہ آج ضرور اپنے